بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, میں ہوں کیسر ملک, آپ لوگوں کے ساتھ سرونگ انجینئرنگ ڈیزائننگ انفارمیشن پلیٹ فارم سے. آج میں آپ کو سب ایلیویشن کے متعلق بتاؤں گا کہ اس ٹیبل کے ذریعے آپ آر ڈی اور کے اندر اس کا ایلیویشن اور اس کی سپر ایلیویشن کی سلوپ کیسے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں بہت ہی آسانی کے ساتھ. اس کے اندر یہ دیکھیں, یہ آپ کے سامنے گیون ڈیٹا کا فارمیٹ جس کے اندر کرو ڈائریکشن, پیومنٹ ورتھ, شولڈر ورتھ, بیک سپر ایلیویشن وغیرہ, یہ سارے آپ نے فارمیٹ اس کے اندر دینے ہیں. اس کے بعد یہ آٹومیٹکلی آپ کو انر ٹی آر لینتھ اور آؤٹر ٹی آر لینتھ دے دے گا, اور اسی پی سی چیننگ کی طرح جو آپ نے اوپر دیا ہوا ہوگا اس کی کیلکولیشن کر کے یہ آپ کو پی سی اور پی ٹی ادھر نکال دے گا, اور اسی پی سی پی ٹی کی مدد سے یہ آپ کو میکس اسٹارٹ رن آؤٹ آپ کا جدھر سے اسٹارٹ ہو رہا ہے اور میکس سپر ایلیویشن تک جو بھی کیلکولیشن کے آر ڈیز ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گی. اسی طریقے سے اینڈ اور اسی طریقے سے انر سائڈ والی دونوں آر ڈیز آپ کے سامنے آ جائیں گی. اسی طرح یہ نیچے آپ ٹیبل دیکھ رہے ہیں سارا, اس کے اندر یہ ان پٹ والا پہلا ٹیبل جس کے اندر ریکوائرڈ چینجنگ لکھی گئی ہے, اس کے اندر صرف آپ نے اسٹیشن دینا ہے جو سب اسٹیشن آپ اسٹارٹ دے سکتے ہیں, اور نیچے اس کا ایلیویشن اسی آر ڈی کا آپ نے لکھ دینا ہے. تو یہ ٹیبل آپ کے اندر آپ کو لیفٹ سائڈ اور رائٹ سائڈ کی شولڈر کے سمیت سمیت اس کے ایلیویشنز وغیرہ بھی ادھر نکال دے گا ایزیلی, جس طرح یہ آپ کے سامنے میں کرتا جا رہا ہوں. اس آر ڈیاں چینج ہوتی رہیں گی, تو جیسے 400 سے میرے پاس آر ڈیز کی اسٹارٹ ہو رہی ہے, اس سے پیچھے نارمل کراؤن کا جو بھی آپ کے پاس سیکشن ہوگا اس حساب سے یہ آپ کو آر ڈی دیتا جائے گا, اور جدھر سے آپ کی ٹی آر رن آؤٹ اسٹارٹ ہوئے گا ادھر سے جو آپ کا آؤٹر سائڈ ہوئے گا رائٹ سائڈ یا لیفٹ سائڈ, ادھر سے وہ اس کی سلوپ آٹومیٹکلی چینج ہونا شروع ہو جائے گی جو کہ آپ کو پلان کے اندر بھی نظر آ رہی ہے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے, اور ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے. اس ویڈیو کا لنک میں اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں رکھ دوں گا, اور جس کو چاہیے یہ فائل ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر کے اور اپنا وہ کام بہت ہی آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے اگر اس کو وہ یہ چیزیں شارٹ ٹرم کے حساب سے چاہیے. تو اسی طریقے سے آپ یہ آر ڈیز جو سی بھی آر ڈیز آپ دیتے جائیں گے اس کا کراس سیکشن نیچے سامنے چینج ہوتا جائے گا, اور سلو وغیرہ بھی آپ کے سامنے آتی جائیں گی, اور ایلیویشن وغیرہ جو کچھ بھی ہیں وہ سارے اس اسکیچ کے حساب سے آپ کے سامنے آتے جائیں گے. تو یہ اس طریقے سے آپ اپنی ورکنگ بہت ہی آسانی کے ساتھ اس کے اندر کر سکتے ہیں, کسی کو کراس چیک بھی کر سکتے ہیں, اور پورا ڈیٹا اس کے اندر ایک سپر ایلیویشن کرو کا ڈیٹا وہ انٹر کر کے اور آپ اپنا کام بآسانی اس کے اندر کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے. اسی طریقے سے یہ آپ کے سامنے میں یہ پوری کرتا جا رہا ہوں, تو دیکھیں 440 کے اندر اب اس سے آگے میری میکس سپر ایلیویشن کریئر اسٹارٹ ہو گیا جو کہ آپ سامنے نظر آ رہا ہے. تو 440 سے لے کے اور 1+108.396 تک یہ میکس سپر ایلیویشن کریئر آئے گا, اور اس حساب میں یہ آپ کو جو سلوپ بھی آپ کی وہی بتائے گا جو کہ ڈیزائن کے اندر یا اس کے اندر کیلکولیشن ہوئے گی. تو یہ -6 آئے گی, اس کے بعد ہمارا رن آف سیکشن شروع ہو جائے گا, اور جس کے اندر آ کے میکس کراؤن سیکشن اور کے حساب سے جو بھی آر ڈی کے حساب سے جو بھی اس کی سلوپ بنے گی وہ آپ کے سامنے ادھر آٹومیٹکلی آتی جائے گی. تو اس پروگرام کے اندر میں نے جسٹ یہ پروگرام بنا کے اس کی فائل میں نے رکھ دی ہے, کیونکہ سپر ایلیویشن کی میں اس سے پہلے 3-4 ویڈیوز مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو میں اپلوڈ کر چکا ہوں, اس کی فائلز بھی آپ کو مل جاتی ہیں. تو اسی طریقے سے یہ اس ویڈیو کے اندر میں نے جسٹ ایک فارمیٹ اس کا بنا کے اور اس کی فائل کو میں نے رکھ دیا ہے, آپ اس کو خود چیک کر کے اور اپنا پروگرام بنانا چاہتے ہیں تو ایزیلی پروگرام بنا سکیں گے اس کی فارمولاز اور اس کے اندر اس کے پورے سسٹم وغیرہ کو دیکھنے کے لیے. اور اگر آپ میرا ڈیٹیل سپر ایلیویشن کی کیلکولیشن کا پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میرے چینل کے اندر موجود ہے, جس کو آپ دیکھ کے اور اپنی مزید سپر ایلیویشن کا جو کنسیپٹ ہے اس کے اندر آپ اپنا کنسیپٹ کلیئر کر سکتے ہیں. تو آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے, اور ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجئے. اس طریقے سے یہ آپ کی لیفٹ سائڈ کی جو بھی ورتھ آپ دیں گے لیفٹ اور رائٹ سائڈ کا, یہ آٹومیٹکلی اس سے کیلکولیٹ کرے گا. اس سیکشن کے اندر آپ نے کسی چیز کو بھی نہیں چھیڑنا, صرف ان پٹ جدھر یلو سیل آپ کے بنے ہوئے ہیں ریکوائرڈ چینجنگ کا اور ایلیویشن کا, آپ نے صرف وہ دینے ہیں. اسی طریقے سے آپ اوپر اس کی اپنی مرضی کے حساب سے رائٹ اور لیفٹ کی جو بھی آپ اوپر ڈائریکشن دیں گے تو یہ آپ کے سپر ایلیویشن کا جو ڈیٹا ہوئے گا وہ اسی حساب سے ادھر آپ کو کیلکولیٹ کر کے دے گا. تو اسی طریقے سے جو بھی آپ ادھر انٹر کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کے پاس یلو سیلز جو آپ کے پاس ڈارک یلو ہے اس کے اندر آپ انٹر کر دیں جو بھی ڈیزائن کے حساب سے آپ کے پاس ڈیٹا, شولڈر سلوپ اور ایسی فیکٹر کے متعلق میں آپ کو بتا دوں کہ یہ میں پچھلی ویڈیو کے اندر وہ ڈیٹیل کے ساتھ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میٹرک کے لیے آپ یہ اوپر والا ٹیبل یوز کریں گے, اور میٹرک کے لیے آپ
नीचे वाला टेबल यूज़ करेंगे, और इंपीरियल के लिए आप ऊपर वाला, उसमें जो लास्ट कॉलम स्पीड फैक्टर का आएगा उसकी जो वैल्यूज़ हैं 0.50 की, मैं आपके सामने नज़र आ रही है, तो वो मेरी 80 किलोमीटर के हिसाब से है। तो इस हिसाब में जस्ट आपने इसके अंदर वो एससी फैक्टर इंटर करना है। तो ये आप इंटर करेंगे और अपना गिवन डेटा देंगे, उसके बाद आप इसके अंदर अपनी रिक्वायर्ड चेंजिंग देते जाएंगे तो ये आपको ऑटोमेटिकली सॉल्व करके देता जाएगा। इसी तरीके से ये देखिए, इसके अंदर ये मैंने कैलकुलेशन शीट की, ये सारी कैलकुलेशन ये आपके सामने, इससे मैंने उसका कलर सेम टू सेम किया हुआ है उस बॉर्डर का, ताकि ये आपको डिस्टर्ब ना करे। अगर आप इसको देखना चाहेंगे तो इसको इधर से इसका कलर चेंज करके और जिससे इसकी सारी कैलकुलेशन वगैरह देख सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर रख देता हूँ, आप उधर से इसको डाउनलोड कर लें। अल्लाह हाफिज़।